بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ابراہیم ہر صاحب شاپو رنگ شاگو بھی ہمار سو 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 جو مالا افسوس سو یہ کا خبر چلو پھر کھری پھیا پو نیم بوت کھری پھیا پو سی عوام لا شن چی پیغام میں نلو. السلام علیکم جو. السلام علیکم. آرام شاہ سی جی. ہاں خدا یا نمی واتا. ہاں ٹھیک جی. ہاں خدا یا نمی واتا. پھر تکلیف سو آئی ہو مالا جی. یا میں بھی جوان جو سا تکلیف نہیں آتا. اچھا جو وہ ننگالا شو اللہ تھوپ رنما سے آ باقی اللہ خدا عمر دار آگے چکا وہ دعا بے صلو دعا پر سلمی انشاءاللہ بس سوال بچے انشاءاللہ ٹھیک بنجی بیماری ہو چاہ سے بنا سادات کرن دعا سن میں ہر وقت ملی جیت پا آ باقی نا شاہ جابرے نا تین آرے پھرونگو مل جیتی ہوتا یہ ناصر پو یہ پھرونگو سنگالا تاون بے ست یہ حیالمات میں مبشری ستاون بے سنگالا تاون بے ست زہر سے تاون بے ست جو خبانگا ہنس کے یہ ٹکٹ یہ جوان ان شاء اللہ ادان گامد وابس یہ منظور صاحب یا رضا پہ حسن صاحب ادان گامد اللہ تمہر یہ خبر تو ادان تو آبس پرور دگارہ ادان اللہ عمر دراز بچک یہ بشرت صاحب یا اللہ خدا نمی ہو یہاں کو آج نہیں دے خبر لو خدا یا اللہ عمر دراز سمجھ دے آتا ہوں دس یہاں نمی سمجھ دے آسک چاہ سے بنا اللہ تکلیف پہ گوئے محنت بتی کچھ سوچا گلا نل سال تو نل ٹھاپا سو نت نل سال تکلیف یہ کابی میں ہوں تعاون گو نت وہاں دینا بالخصوص مجھے خرچ ہوں جوان کن یہ آتے آتی چوگی متحر دوں چاہے چلے دوں کا چاہ زار دوں یہ تو اللہ سلام ہے چاہے انسان نیچا پتہ وہ آمد یہ تو اللہ بت تھل سلو سو سننا سلنگ یہ خبا ہوں سننا حسین عالیہ حسین دنگل بخش جوس گیافی ہنگا پنڈی افسال علاج لگوئے نیچوں وہاں نے چاہ سے بنا دیوان ڈاکٹر کا عامر سر ہنگا خورس خدا نمی لگا ہما سے ہنگا تعاون بیس من کو نمی دیں کھو آبا سون جلت وہاں نے دبن ہنگا آبا گوئے نیچوں وہاں نے خدا ایدان نمی دیو دیننگی سا ڈاٹر سعید صاحب خصوصی ہنگا خیال سے بیس ڈاٹر ابراہیم خیال بیس ڈاٹر جعفر خیال بیس کامران صاحب خیال بیس گاما خیال بیس گاما من کو نگالا وہاں گاما خطر الحمن من کو گاما گالا مین سر جی گالا خرچہ محسوس لین دیوا لگا پنڈی ہوئے نت گلے اتنی تو آئے کی ضرورت یوت نہیں جامع جی شاپی کا فون ہوں ادھر لگی اس کا تو کوئی نہیں اتنا خدا یا ادھر عمر دراز ہو چکی یا اللہ اتنی تو بھی کافی اضافہ ہو چکا ادھر گلا تو آئے شامل ہو شاید سے میدان میں پتہ ہوت نہیں ہر چیز پہ یہ قومی تھا نہیں علماء باقی نہ شیخ جعفری نہ شیخ رضا نہ نیوں گاما جنگل جیت پہ تھا نہیں دین بالخوز نہیں خرچ ہوئے نہیں جوان کن نہیں واد علم سر افتخاری پھوڑوں وہاں ادان گاما سی گانا تعاون بس پھر نہیں رمیہ سکمدہ نہیں جوان کن نہیں حسن سمبول صاحب اس طرح سن دوں یا دوں نے سمجھ گاما گانا تعاون بیت نہ کہ ابھی ان شاء اللہ پنٹی کو لیت اچھا زبان ہوتا ہے انسان ان شاء اللہ یہاں ٹھیک ہوئے ان شاء اللہ جو جام پتہ ہوا میں ان شاء اللہ یہاں ٹھیک ہوئے کافی تکلیفات نہیں ہوت وہاں ادان گاما سے گانا تو آپ اس ان شاء اللہ ادھر واپس سن میں ادھر جوان سالی انسان بات ان سے کگا پونوں ہمر سے مونگ گاما لگے اپیل اتنی سزا ہے گاہ خود سے علاج لگ بھائی اتنی یہ تکلیفات کو دل نے جامع چان چھن لگی بن جما آرام میں اتنا بے سکون سو تمہیں یہ رن میں جب میں بیسے گلا ٹکٹ چت چت ہاں یہ ناصر بولا یہ ظہیر بولیں گے اطہر بولیں گے سلیم بولیں گے وسیم بولا یہ نعیم بولا خدا یہ لوگ عمر و دراز سوچ چاہ بشارت صاحب یہاں اب تھی مشاعت علیچن خدمت چنگارا وامت یہاں سے بخش بشارت صاحب اطلاع السلام جل پھل منتا ہوں سننا پھل سو بھوک سننا یہ دان گالا بخش یوق چاہ یوفی یہ ٹکٹ یت نہ یوفی یہ کوئی نیت یہ نا بحق امام رضا وسلہ امام زین العابدین وسلہ یقصن ادھر لدعا بن گیا باقر صاحب یہاں ہر وقت علماء ادھر گل جیت مامو یت قوم مل جیت پہ نہ تو سیار وہ چام مل جیت پہ رہی ان گیا باقر صاحب یہ شیخ جعفری صاحب خدا یا اللہ عمر دراز مسجد بالکل یہ شیخ جعفری صاحب ہی مو بدل بین خان صاحب تکلیفات خدا یا یہ شیخ جعفری صاحب وہ بولا بہت بڑی جگہ تھوڑ چکی یا اللہ کو حالا عمر دراغ ہو چکو یا اللہ کی آباک عمر دراغ ہو چکو یا اللہ دین نبی الخوض اندہ قلص فاہا جوان کن نی سمدانی نی خواہی نصیب دوں نی منیجر اختر دوں گا مالا نی رون سلام جنے نیجو وانا ایتی شزدے ایدان غلط دعائی شامل لیوخ نا دیوال بستر بیماری یوت
ngati bahas kan aku ini pun khudaya idan umur darah gue cuy Allah khudaya idan lembek gue ada bahasa thank you sen mau sonya itu aja insya Allah khudaya anak syafa syafa begitu insya Allah ya ada lewat kita nggak mau doa kita nggak mau doa ya ada syukur ya jo khudaya lembek ya ada ya kunda aja sih ini jimi hiyo jannah dulu nggak di kita asal onuk agar nggak put baca sana sih aku nanti ke sini hidup nih dan kamu nggak lapar sih sebenarnya insya Allah itu aja bilang lah imam zaman ini min wanita abah kan sah yang lo bar bar ini apa itu Allah ya anhum sebelah gue nisro sih ya Allah Allah ya di Allah nih anhum nih sebenarnya ya sih Allah ini masalah ini syasiat bi nono dah desain anhum nih sebenarnya sih umur darah gue juga ya Allah ya aku manusia zaman ini ada sah bilang ini kalau soalnya kabar lekal bespecok Allah ya idan umur darah gue juga ya Allah anhum nih ya thank you Allah ya merbani juga